अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। पाकिस्तान बहुत जल्द इलेक्शन में जा रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी खबर है। इमरान खान साहब ने अपने एक ऑनलाइन खिताब में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को इलेक्शन लड़ने का चैलेंज दे दिया। उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान में किसी भी हलके में उनके खिलाफ इलेक्शन लड़ें और वो इलेक्शन कैंपेन भी नहीं करेंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ NA 125 से इलेक्शन प्रोबेबली लड़ते हैं और वो 1985 से वहाँ इलेक्शन लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ परवेज खटक साहब को PTI ने जब पार्टी से फारिग किया तो उन्होंने भी गुस्से में आकर इमरान खान साहब को ऐसा ही एक चैलेंज दिया और परवेज खटक साहब नौशहरा से इलेक्शन लड़ते हैं और पुराने पीपल्स पार्टी के हैं और उन्होंने कहा कि खान जी आप मेरे खिलाफ इलेक्शन लड़िए, KPK में PTI को मुनज़्ज़म करने वाला मैं हूँ, ना कि कोई और। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब किया और उसमें कुछ बड़ी ज़रूरी ऐलानात किए। आइए आपको कुछ थोड़ा सा उसका क्लिप सुनाता हूँ। अप्रैल 2022 को आपने जो जिम्मेदारी मुझे बतौर वज़ीर आज़म सौंपी थी, मुल्क की भलाई, आपकी खैरखाई और ख़िदमत की ये मुक़द्दस अमानत अगस्त 2023 को हम निगरान हुकूमत के सुपुर्द कर देंगे इंशाअल्लाह। ये अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है कि महज 15 माह में हमने 4 साल की बर्बादियों का हत्तुल मकदूर मलबा साफ़ किया। पाकिस्तान के मफादात की राह में बिछाई गई बारूदी सुरंगें साफ़ की, मईशत, खारजा ताल्लुकात, तवानाई, अमन व अमान समेत दीगर शोबों में बदतरीन बद इंतज़ामी, करप्शन, नालायकी और साजिशों की लगी आग बुझाई। 1.25 साल का ये मुख्तसर अरसा नाउमीदी के अंधेरों से उम्मीद की रोशनी की तरफ एक पुरज़्म सफ़र था। सब कुछ खो जाने से कुछ हासिल होने का आगाज़ था। तखरीब, इंतशार और फसाद के रास्ते से तामीर की तरफ पलटने का सफ़र था। जी अहमद ज़रा बताइएगा कि मियाँ साहब की बातों में कितनी सदाकत है, वो किस लिए इस बुरे वक्त में हुकूमत में आए और उनके एम्स और ऑब्जेक्टिव्स बेसिकली आने के क्या थे और उन्होंने मुल्क को सर्व किया या अपने ख़ानदान को सर्व किया, क्या एनालिसिस है आपका? जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, वज़ीर आज़म ने आज कौम से खिताब किया और उस खिताब में उन्होंने कल वाली बात दोहराई, लेकिन चूँकि ये कौम का खिताब स्टेट एड्रेस कह लें या अहम बात होती है, वज़ीर आज़म का ये कहना कि वो दिल पे पत्थर रख के ऑफ कोर्स उन्होंने कहा कि वो अगले महीने हुकूमत निगरान हुकूमत के हवाले करके चले जाएंगे। ये चूचू का मुरब्बा थी हुकूमत और नून लीग का बड़ा ख्याल था कि उनके पास बड़े वोट हैं और बड़ा कुछ वो खिदमत कर सकेंगे। शहबाज शरीफ साहब एडमिनिस्ट्रेशन में किसी हद तक बेहतर थे नवाज शरीफ साहब से। फेडरल का उनका एक्सपीरियंस नहीं था, इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी नहीं था, लेकिन ज़रूरत भी इस वक्त इंटरनेशनल एक्सपीरियंस से ज़्यादा लोकल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कह लें या लोकल एग्जीक्यूशन की थी। मुल्क माली तौर पर बहुत ज़्यादा फंसा हुआ था, रिजर्व ख़त्म हो चुके थे और उनको बहाल करना ज़रूरी था, जिसमें अब कहीं जाके बिल्कुल एंड के ऊपर किसी हद तक हुकूमत कामयाब हुई है।
लंबी एक स्ट्रेटजी की ज़रूरत थी, वो भी उन्होंने की, लेकिन कोई लॉन्ग टर्म विजन, कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसी वो नहीं दे सके। बहरहाल जितना अर्सा भी उन्होंने काम किया, अच्छा काम किया और पहले से बेहतर था। ना सिर्फ उन्होंने अच्छा काम किया बल्कि अपने ख़ानदान के ऊपर जितने मुकदमात थे वो भी सारे ख़त्म करवा लिए। और आखिर में उनके छोटे बेटे सलमान शहबाज, जिन्होंने करप्शन का आगाज़ थोड़ा सा लेट किया था, तो उनके ऊपर भी जितने मुकदमे थे वो भी ख़त्म करवा दिए गए। बाकी तो जो भी उनके चौकीदार, मकसूद चौकीदार वगैरह जितने भी थे, वो केसेस तो वज़ीर आज़म साहब ने अपने दौर में खुद ही ख़त्म करवा लिए। तो दोनों तरीक़ों से उन्होंने ना सिर्फ हुकूमत बड़े अच्छे तरीके से चलाई बल्कि अपने ख़ानदान की फलाह के लिए भी, जैसे वो हमेशा से काम करते हैं, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने बेटे को वज़ीर का तजर्बा भी दिलाया और जितना को माल शाल रह गया था वो भी उन्होंने खूब बनाया। तो माजरत के साथ जो है वो सोने की कानें खुली हुई थी, काफ़ी कुछ किया गया और ये भी सबको यकीन दिलाया गया कि हम ही सिर्फ वो लोग हैं जो हुकूमत चला सकते हैं। बहरहाल गैर अब्दना अल्लाह ताला ऐसे बेईमान लोगों से मुल्क को बचाए, और अगर ये दोबारा भी इक़्तिदार में आए तो सिर्फ और सिर्फ ईमानदारी से और मेहनत से काम करें। लालच, पैसे का लालच वैसे तो ख़त्म नहीं होता, लेकिन उसके बगैर अगर ये काम करें तो बहुत बेहतर काम कर सकते हैं। मुल्क के लिए अच्छी, नेक और साले लीडरशिप की ज़रूरत है, माल बनाने वाली लीडरशिप की ज़रूरत अब नहीं रही मुल्क को। जी राना साहब। गिलगित बल्तिस्तान में आज हाजी गुलबर खान साहब गिलगित बल्तिस्तान के चौथे चीफ मिनिस्टर सेलेक्ट हो गए। गिलगित बल्तिस्तान में पहले पीटीआई की हुकूमत थी और वहाँ बेसिकली दो ब्लॉक्स बना दिए पीटीआई के अंदर। एक फॉरवर्ड ब्लॉक था और एक हम ख्याल ग्रुप था। गिलगित बल्तिस्तान में जोड़ तोड़ की सियासत अरूज पे रही पिछले चंद दिनों में। मैं आपको एक पार्टी पोजीशन पहले थोड़ी सी बता दूं कि टोटल वहाँ पर 33 सीटें हैं, जिनमें से पीटीआई के पास 21 थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 4 थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास 3 थी, JUIF के पास 1 थी और मजलिस वहादत मुस्लिमीन के पास 1 थी, इस्लामी तहरीक पाकिस्तान के पास 1 थी, एक आज़ाद उम्मीदवार थे और 1 सीट खाली थी। सो पीटीआई के पास एक बहुत वाज़े मेजॉरिटी थी और उनके खालिद खुर्शीद साहब उस वक्त वहाँ पर चीफ मिनिस्टर थे। बहरहाल ये दो फॉरवर्ड ग्रुप बने और जब ये इलेक्शन हो रहा था तो पीटीआई के चेयरमैन ने राजा आज़म साहब को अपना उम्मीदवार नामजद किया और राजा आज़म साहब ने अपने ही चेयरमैन की नामजदगी के बावजूद इस इलेक्शन का बायकॉट किया और हाजी गुलबर खान चौथे चीफ मिनिस्टर बन गए। ये जोड़ तोड़ की सियासत हमारी नेशनल असेंबली में भी होती है, सेनेट में भी होती है और इसे हम लोग जमहूरियत कहते हैं, जहाँ पर कीमतें लगाई जाती हैं, मिनिस्ट्रियाँ बांटी जाती हैं, लालच दी जाती है, डराया जाता है, धमकाया जाता है, हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया जाता है ताकत के हसूल के लिए। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि उनका क्या एनालिसिस है। जी अहमद। जी राना साहब, जैसे मैंने कल परसों भी ये बात की थी कि 4 सूबों में जो पीटीआई की हुकूमत थी, पंजाब, केपी, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, उन सबको बड़े तरीके से ख़त्म किया गया। बड़ी ऐसी कहानी उन पर फिट की गई कि आप ये ख़त्म करते हैं तो आप इलेक्शन लड़ लेंगे, आपको जनाब सूबाई इलेक्शन दे दिया जाएगा, वो भी नहीं दिया गया और फिर बाद में जो कश्मीर और गिलगित बचा था वो भी उनसे ले लिया गया। तो जो आखिर में खान साहब को गार्ड मिले थे गिलगित की तरफ से वो भी वापस चले गए। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि बड़े तरीके के साथ उनसे हुकूमत ली गई और खान साहब जो पहले भी अपनी हुकूमत के दौरान बड़ी आसानी से ऐसे लोगों के हाथों बेवकूफ़ बने, वो अब भी उनकी पार्टी अगेन बड़े तरीके से इन लोगों के हाथों में बेवकूफ़ बनी। अब आज गिलगित बल्तिस्तान में जो फॉरवर्ड ब्लॉक बना था, आज़ाद कश्मीर में भी जो फॉरवर्ड ब्लॉक था उसके वज़ीर आज़म आ गए थे, अब फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया है पीटीआई का गिलगित बल्तिस्तान में और वहाँ के भी एक साहब जो है उनको वहाँ का वज़ीर आला मुंतखब कर लिया गया है खालिद खुर्शीद की जगह पे। तो अगेन कह लें कि बड़े तरीके के साथ उनके साथ ये किया गया है। तहरीक इस्तेहकाम पार्टी ने कि आज 2 वज़ीरों ने इस्तीफ़ा दे दिया काबीना से,
اون چودھری نے نعمان لنگڑیال نے، اور ان کے بیانات بھی آ گئے. پھر شام کو میرا خیال حکومت کی طرف سے کال گئی کہ آپ نے استعفیٰ نہیں دینا تھا، تو انہوں نے فوراً بیانات دے کے کہا کہ نہیں، ہم ابھی مرکزی اپنی استحکام پارٹی سے جہانگیر ترین صاحب کی طرف سے مشورہ کریں گے، پھر استعفیٰ دیں گے. ان کے استعفے دینے کی بھی شاید وجہ یہی تھی کہ حکومت جو ہے شاید اندر سے کوشش کر رہی ہو کہ ہم سال کی توسیع لے لیں. سال کی توسیع کا انہوں نے بل بھی بنانے کی کوشش کی تھی، لیکن کچھ بنا نہیں. اس طریقے سے انہوں نے چیف جسٹس صاحب کو بھی نکالنے کی کوشش کی تھی، وہ بھی نہیں بن سکا. تو حکومت نے زور زبردستی پوری کی ہے ہر طریقے سے، ہر جگہ سے، ہر وہ طریقہ لگایا ہے جس سے وہ کوئی بھی جائز ناجائز کام کروا لیں، لیکن ان کے کام وہ ہوئے نہیں. خواجہ آصف صاحب نے بھی آج وہ اسرائیل کی طرف سے جو بیان آیا اس کو خان صاحب کے ساتھ جوڑ کے کہا کہ جناب وہ تو خان صاحب کی حمایت میں، خان صاحب تو انہی کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ مخالفت بیانیہ یہ تو سیاست میں چلتا ہے اور چلتا ہی رہے گا. ایک دوسرے کے اوپر غیر مسلموں کا، قادیانیوں کا، یہودیوں کا الزام لگا کے سارے ایسے ہی سیاست چلاتے ہیں. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ حکومت کون چلا پاتا ہے اور الیکشن کون جیتتا ہے. یہ دو ہی اہم چیزیں ہوتی ہیں. دیکھتے ہیں اب الیکشن کا سماں بنتا جا رہا ہے کہ کیسے سب پارٹیاں الیکشن کی طرف جاتی ہیں اور الیکشن کمیشن کیا کھیل کھیلتا ہے. اس وقت سب سے بڑا سوال یہ ہے نگران حکومت میں کون آئے گا. جی رانا صاحب. پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے، 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، اور آپ یقین کریں کہ پاکستان سے کوئی ڈائریکٹ فلائٹ امریکہ نہیں آتی، پاکستان سے کوئی ڈائریکٹ فلائٹ یورپ نہیں آتی. یہ نہیں کہ یہ پہلے ایسے ہی تھا. پاکستان نے معیشت کی جب بات کریں گے، انڈسٹری کی جب بات کریں گے، پاکستان کی جب ترقی کی بات کریں گے، تو پاکستان نے ایک لمبے عرصے سے ریورس گیئر لگایا ہوا ہے. IMF سے قرضہ لے لیں، پیسے آ جائیں، بھیک مانگ لیں. کبھی عمران خان صاحب، کبھی چیف آف آرمی اسٹاف صاحب، اور کبھی شہباز شریف صاحب لوگوں سے در در کی بھیک مانگتے پھر رہے ہیں. یہ 22 کروڑ عوام کا ملک جو ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے، جسے اپنے پیروں پر ہونا چاہیے، وہ اپنے پیروں پر نہیں ہے. ان چوروں اور ڈاکوؤں کی وجہ سے، ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے. بہرحال یہ IMF نے پیسے دے دیے، پہلی قسط دے دی، دوسری انٹرم گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے آئے گی، اور تیسری جو ہے وہ جب بھی آئے گی. چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان میں غریب آدمی کا کیا بنے گا. جی احمد. جی رانا صاحب، اینتھنی بلنکن امریکن جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے، ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی کہ پاکستان کو چاہیے کہ IMF کے ساتھ مل کے کام کرے. IMF کا پروگرام اپروو ہو گیا، اور جس نے سارا کا سارا باندھ دیا پاکستان کو، اور اس باندھنے کے ساتھ ہی پیسے بھی تھوڑے تھوڑے کر کے لی. اب وہ قطرہ قطرہ کر کے پانی ڈالتے رہیں گے منہ میں، اور قطرہ قطرہ اسی طریقے سے چلتا جائے گا. جو اکانومی کی صحت کے لیے اچھا ہے وہ کام ہم نہیں کر پائیں گے. شرح سود کو نیچے نہیں لا پائیں گے، ڈالر کی ویلیو کو نیچے نہیں لا پائیں گے، پیٹرول کی قیمت کو نیچے نہیں لا پائیں گے، جبکہ پوری دنیا میں پیٹرول سستا ہو چکا ہے، کموڈیٹیز بھی سستی ہو گئی. آج تو سریا بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں سستا ہو گیا، پاکستان میں سستا نہیں ہو رہا. وجہ کیا ہے کہ ڈالر ہم نے اوپر رکھا ہوا ہے، ہمیں IMF کا پروگرام لیا ہوا ہے جس کی وجہ سے مہنگائی ہے. وہ کہتے ہیں بجلی کی قیمتیں بڑھا دیں، پیٹرول کی قیمت اوپر رکھیں، ڈالر کی قیمت نیچے نہ جانے دیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ہم امریکہ کے کہنے پہ کر رہے ہیں اور مار کھا رہے ہیں، IMF کے کہنے پہ کر رہے ہیں سوری، اور مار کھا رہے ہیں، اور مار کھاتے رہیں گے. 9 مہینے کا پروگرام ہم لے چکے ہیں. اگلی بھی 3 حکومتیں، یہ والی انٹرم اور اس سے اگلی آنے والی جو منتخب، اس کو بھی باندھ کے حکومت چلی گئی ہے اور اپنی طرف سے بڑے نیکی کا کام کر کے گئی ہے. تو امریکہ کبھی نہیں چاہے گا کہ ہم ان کے ہاتھ سے نکل جائیں اور بڑی تیزی سے ترقی کریں. وہ ہمیں دبا کے رکھے گا کہ ہم انڈیا کے نیچے بھی دبے رہیں، ان سے بھی چندہ مانگ کے گزارا کرتے رہیں، جیسے کہ IMF سے اب مانگ رہے ہیں. تو اس ساری سچویشن میں بہرحال آج IMF کے پیسے بھی آ گئے ہیں، پہلی قسط جو ہے اپروو کے آ گئی ہے، جس کو حکومت نے بڑی کامیابی قرار دیا ہے. لیکن یہ مشکل صورتحال ہے، اس میں ملک ترقی کی طرف نہیں جائے گا، بلکہ پھنس کے جو ہے نا وہ گزارا کریں گے. گزارا بھی مشکل سے ہوگا. روٹی مل جائے، اس وقت وہ سچویشن ہے کہ روٹی مل جائے بڑی بات ہے، ہمیں اور چیزوں کی ضرورت نہیں. تو وہ جو ہم نے اس وقت ترقی کر کے گاڑیاں اور ڈیوریبل آئٹمس بنانی تھی، اس کی بجائے اب ہم اس سچویشن پہ ہیں کہ بس روٹی مل جائے تو بڑی بات ہے. تو یہی سچویشن میرا خیال اب چلتی رہے گی. جو سیٹ پیٹرن اب یہ والی گورنمنٹ کر کے گئی ہے، اب اگر اس سے نکل آتے ہیں، چین سے مدد آ جاتی ہے، سعودی عرب سے تو آ گئی، UAE سے بھی آ گئی، اور انویسٹمنٹ بھی آ جاتی ہے، تو پھر چیزیں لوکلی بدلنا شروع ہو جائیں گی. اور یہی میرا خیال چین، سعودی عرب اور ان کا بھی پلان ہے کہ پاکستان میں حالات بہتر ہوں اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کی طرف جائے. امریکہ کا یہ پلان نہیں ہے.
کہ دونوں کے درمیان میں ہم پھنسے رہیں گے، کیسے پھر آگے چلیں گے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن یہ فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے کہ ہم نے کس طریقے سے ترقی کرنی ہے. یہ فیصلہ باقی نہ کریں گے نہ ہمیں کرنے دیں گے. تو ہمیں خود ترقی کرنی ہے اور ان کے چنگل سے نکل کے ترقی کرنی ہے، پھر ہی ملک کو بہتر بنا سکیں گے. اگر ان کے ہتھے چڑھ گئے، فورن پالیسی ان کی ہتھے چڑھی رہی تو پھر ہم ماری کھاتے رہیں گے. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات، میں اس وقت ایک ٹریفک بلاکڈ میں ہوں. آگے ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور پچھلے 40 منٹ سے میں پیٹرسن، وہ سامنے مجھے شہر نظر آ رہا ہے، وہاں کوئی پروبیبلی ایکسیڈنٹ ہے جس کی وجہ سے ٹریفک سٹک ہے. میرے پاس لاگ بک میں ٹائم بھی نہیں ہے اور بہت مشکل ہو جائے گی میرے لیے کل. یہاں سے ہم یو ٹرن بھی نہیں لے سکتے، کوئی ایگزٹ ہی نہیں ہے. سو ونس یو آر اسٹک. جس طرح میں یہاں اسٹک ہوا ہوں، پاکستان کو ان حکومتوں نے اس معاشی بدحالی میں اسٹک کر دیا. عمران خان صاحب نے اپنے آخری وقت میں انہوں نے گیس اور پیٹرول کی قیمتوں کو کم کر کے IMF کی سے جو ڈیل تھی، جو شرائط تھی، ان کو بیٹرے کیا، جس کی وجہ سے IMF ظاہر ہے، آپ جب ان کے ساتھ آپ نے ایک ڈیل کی ہے، آپ اس ڈیل سے لیفٹ رائٹ جاتے ہیں، آپ ان کو بیٹرے کرتے ہیں تو پھر وہ ناراض ہوتے ہیں. اس سے ہوا کیا کہ خان صاحب نے ذاتی طور پر پولیٹیکل مائلیج تو لے لی، لوگ خوش ہو گئے، ان کو ایک بیان مل گیا کہ جناب میرے دور میں تو گیس کی قیمتیں، پیٹرول کی قیمتیں یہاں تک کنٹرول کی ہوئی تھیں، یہ کیا ہوا. لیکن انہوں نے ملک کا خیال نہیں کیا، انہوں نے میرا خیال نہیں کیا، انہوں نے آپ کا خیال نہیں کیا، انہوں نے صرف اپنی پولیٹیکل مائلیج کا خیال کیا. اسی طرح اس گورنمنٹ نے بھی وہی کیا. یہ 8-9 مہینے پہلے یہ IMF کے اس معاہدے میں جا سکتے تھے، انہوں نے جان کے اس کو ڈیلے میں ڈالا. ان کی بھی اپنی سیاسی وجوہات تھیں، یہ جاننا چاہتے تھے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، ان کو کچھ گارنٹیاں چاہیے تھیں. بہرحال یہ دونوں حضرات نون لیگ والے اور PTI والے، ان کی اپنی ذاتی پالیٹکس ملک سے قوم سے اوپر ہے، ان کے ذاتی مفادات ملک سے قوم سے اوپر ہیں، ان کے ذاتی مفادات آپ کے بچوں کے فیوچر سے اوپر ہیں. یہ چیز پلیز یاد رکھیے گا. ان کی خاطر آپس میں لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. آنے والا ویک بہت اہم ہوگا کیونکہ اس میں فوجی عدالتوں سے متعلق کیس کی سماعت بھی ہوگی، اور اسی آنے والے ہفتے میں جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس کی ہیئرنگ بھی ہوگی. پاکستان تحریک استحکام پارٹی نے بھی الیکشن کی طرف آہستہ آہستہ قدم اٹھانا شروع کر دیا ہے اور انہوں نے عقاب کے انتخابی نشان کے لیے اپلیکیشن دی ہے. بہرحال عمران خان صاحب نے جو میاں نواز شریف صاحب کو ایک چیلنج دیا ہے، یہ ایک میرے نزدیک ایک پولیٹیکل سٹنٹ سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. میاں صاحب کو چیلنج قبول کرنا چاہیے اور ان کے دیکھنا چاہیے، لیٹ پیپل ڈیسائیڈ کہ کیا ہوگا. لیکن خان صاحب بیسیکلی آج کل ایک پولیٹیکل بیانیہ بنا رہے ہیں. ان کو ٹویٹر ٹرینڈ چاہیے، ان کو پاپولیرٹی چاہیے، ان کو ویزیبلٹی چاہیے. اس وقت میرا خیال ہے کہ وہ ان چیزوں کو سائڈ پر رکھ کر اس وقت ان کو اپنی پارٹی کو ری گروپ کرنا چاہیے، ری آرگنائز کرنا چاہیے، کیونکہ الیکشن سر پر آ گئے ہیں اور آنے والے وقت میں کوئی پتہ نہیں کہ وہ خود الیکشن لڑ سکیں گے یا ان کی پارٹی کے ساتھ کیا حالات ہوں گے، ان کی باقی جو سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ کیا حالات ہوں گے. سو ہی شوڈ اسٹارٹ ورکنگ کہ اچھا اگر میں مسٹر اے کو ٹکٹ دیتا ہوں، کسی وجہ سے اگر وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا تو مسٹر بی شوڈ بی ریڈی. ان کے پاس نام ہونا چاہیے اور وہ کینڈیڈیٹ بھی ذہنی طور پر تیار ہو. تو اس کے لیے ان کو ابھی سے کام کر دینا چاہیے. وہ کیا سوچ رہے ہیں میں تو نہیں جانتا، لیکن آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ ہمارے انالیسس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ اس وقت جو پولیٹیکل حالات ہیں اس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ کمنٹس میں شیئر کیجئے. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.